حضور کو اللہ تعالیٰ فرمائے قل ان سے فرما دیجیے انما انا بشر مثل میں تمہاری طرح ہوں مثل بشر ہوں میں یوں خا الیہ میرے پاس بھائی آتی ہے انما الکم الحم واقد میرا اور آپ کا اللہ ایک ہی ہے ایک اللہ کی آپ بندگی کریں فسطیم ہو اور اسی پر ڈٹ جائیں کھڑے ہو جائیں قائم ہو جائیں وستقف اور معافی مانگیں اللہ تعالیٰ سے توبہ کریں جو گناہ صاحب کا ہیں جب اسلام قبول کر لے گا کلمہ طیبہ پڑھ لے گا تو صاحب کا گناہ سارے اللہ کی شان عظمت ہے کہ سارے معاف ہو جائیں گے ایک صاحب ہی نے عرض کی حضور سے کہ حضور میں نے ایک شخص نے میرا بازو کاٹ دیا جنگ میں اس کے بعد میں نے اسی گردن پر تلوار رکھی اس نے کلمہ طیبہ پڑھ لیا میں اس کو قتل کر سکتا حضور نے فرمایا کہ نہیں اس کو قتل نہیں کر سکتے اس نے عرض کی کہ حضور اس نے میرا بازو کاٹ دیا حضور نے فرمایا آپ اس کو قتل نہیں کر سکتے اس نے عرض کی کہ حضور وہ دل سے کلمہ نہیں پڑھ پڑ رہا تو حضور نے فرمایا کہ ان کا تعالم ہوں پھر کہ آپ جانتے ہیں اس کے دل میں کیا ہے واللہ یعلم اللہ جانتے ہیں اس کے دل میں کیا ہے آپ اس کو قتل نہیں کر سکتے اسلام میں داخل ہونے کی قلبہ طیبہ کی یہ شان اور عظمت ہے تو فرمایا اللہ تعالیٰ نے فس پھر استغفار کر اللہ تعالیٰ سے توبہ کی ویلمشرقین اور ویل جنم کی ایک گھاٹی ہے سب سے نیچے جو انگاروں کے اوپر ہے جگہ سب سے بری جگہ ہے جیسے کسی کو انگاروں کے اوپر لٹا دیے جتنا اوپر ہوتے جائیں گے اتنا تاؤ کم ہوتا جائے گا سیک جتنا قریب ہوں گے اتنا سیک زیادہ ہوگا تو جہنم کی سب سے گھاٹی ہے جہاں ابو جال فرعون حمان شداد جہ جی کوئلوں کے اوپر رکھا جائے گا ان کو وحی لمشرکین خرابی ہے مشرقین کے لیے یہ کیا سمجھتے ہیں کہ ہماری بخشش ہو جائے گی ان کے لیے خرابی ہے اللہ زین علائی تون زکوٰۃ جو زکوٰوٰوٰوٰوٰۃ نہیں دیتے زکوٰۃ کے منکر تھے کفار مکہ وہ ہم بالآخراتی ہم کافرون اور آخر پر بھی ایمان نہیں رکھتے تھے اور کافر تھے کافر کہتے ہیں متلکن نافرمان کو اور زکوٰوۃ نہیں ادا کرتے تھے اور یہ کہتے تھے کہ ہم ملت ابراہیمی پہ ہیں ابراہیم علیہ السلام کی اولاد میں سے اسماعیل علیہ السلام کی اولاد میں سے ہیں سارے قبائل تمام انہی کی اولاد میں سے تھے اس گھر کو ابراہیم علیہ السلام نے آباد فرمایا اور ملت ابراہیمی کی کسی چیز پر ان کا عمل نہیں تھا نہ نماز پر عمل تھا اسماعیل علیہ السلام کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا وزقرفیل کتاب اسماعیل کتاب میں ذکر کرو یاد کرو اسماعیل کو انحو کان صادق وہ وعدے کا سچے تھے جس سے وعدہ کرتے تھے پورا کرتے تھے وکان رسول النبیہ اور وہ رسول بھی تھے اور نبی بھی تھے وکان یام اور وہ حکم کرتے تھے اپنے اہل کو اپنے گھر والوں کو حکم دیا کرتے تھے بصلاط نماز کی وزوٰۃ اور زکوٰۃ کی اسماعی علیہ السلام کو جب ابراہیم علیہ السلام آباد فرما کر چلے گئے تو قبیلہ تھا بنی جرہم وہ حضرت حاجرہ کی اجازت سے وہاں آباد ہوا کیونکہ پانی زمزم تھا اور پانی کوئی نہیں تھا ارد گرد اس پانی کی مالکہ جو تھی وہ حضرت حاجرہ تھی تو ان کی اجازت سے وہ قبیلہ وہاں آباد ہو گیا اسی قبیلے میں شادی ہوئی علیہ السلام کی بنی جرم پھر آگے ان کی شاخیں چلتی گئی تو اپنے قبیلے کو اپنے اہل عیال کو گھر والوں کو نماز کی بھی تلقین کیا کرتے تھے نماز شروع سے ہے اور زکوٰۃ کی بھی تلقین کیا کرتے تھے بصلاطی و زکوٰۃ نماز کی بھی اور زکوٰۃ کی بھی زکوٰوٰوٰوٰوٰۃ ادا کرو اب ان کے پاس اس وقت دکانیں نہیں تھیں مارکیٹیں نہیں تھیں بازار نہیں تھے سونا چاندی نہیں تھا ریوڑ تھے بکریاں تھے بکریاں پالا کرتے تھے بنی جرم کے پاس بھی بکریاں تھیں اسماعیل السلام کے پاس بھی تھی تو ان کی زکوٰوٰۃ ادا کرنے کا حکم دیا کرتے تھے کہ ان کی زکات دو اور نماز پڑھو اللہ کو یاد کرو مکان آئندہ ربی مرضیہ اور اپنے رب کے ہاں وہ مرضی والے راضی شدہ تھے اللہ تعالیٰ خود فرما رہے ہیں کہ میں ان سے راضی تھا راضی شدہ تھے اللہ تعالیٰ کے تو ہمیں بھی اللہ کے رضا کے حصول کے لیے جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے احکامات ہیں سنت پر حضور کے قرآن پر عمل کریں گے من و حضور کی سنت پر تو ہمیں اللہ کی رضا ملے گی زکوٰۃ اور نماز شروع سے ہے اور کافر کیوں تھے تو زکوٰوٰۃ زکوٰۃ ادا نہیں کرتے تھے اور کافر تھے آخرت پر ایمان نہیں رکھتے تھے وہم بلا ہم کافر ان کافر تھے ایک متلکن ایک تو اسماعیل علیہ السلام اللہ کی عبادت کرتے تھے نماز پڑھتے تھے اللہ کو رقو سجدہ کرتے تھے وہ چھوڑ کے انہوں نے اللہ کے گھر میں الٹا بت رکھ دیے بتوں کی پوجا شروع کر دی اسی لیے کافر کا لفظ آیا کہ سب چیزیں چھوڑ کے ملت ابراہیمی کی تمام چیزیں چھوڑ کے حتیٰ کہ اللہ کے گھر کی بندگی چھوڑ کے اللہ کی بندگی چھوڑ کے اللہ کے گھر کا طواف اس کے اندر بت رکھ دیے جب وہ طواف کرتے تھے تو بتوں کا طواف کرتے تھے اللہ کے گھر کے اندر بت تھے